बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। दोस्तों, गुज़िश्ता रोज़ चाइना की मारो ब्रांड टेक्नो का एक इवेंट कराची में मुनक़िद किया गया जो स्पार्क्स 30 प्रो के सिलसिले में और Q4 के आखिरी जो इवेंट चल रहे हैं उसके तहत किया गया। ये बहुत शानदार प्रोग्राम किया गया है। इसमें ख़ास तौर पे जो मॉडल रिलीज़ किया गया है उसकी कई क्वालिटियाँ हैं। उसमें कई आप ये समझ लें मोटर बाइक हेवी बाइक के नीचे डाल के भी उसको चेक कराया गया, वो नहीं वर्किंग कर रहा था। इसके साथ साथ जो पानी के अंदर भी फेंकने के, अखरोट तोड़ने के कई अंदाज से उसकी क्वालिटी स्टैंडर्ड चेक कराया गया। ये एक अच्छा सिलसिला है। इससे उस ब्रांड की क्वालिटी लोगों के सामने उजागर होती है और छुप के छुपा के से बेहतर ये है कि मंजर आम पे आती है, यानी फ़िज़िकली टेस्ट किया जाता है। ये इससे इस बात की तक़वियत मिली और इसको जो तकरीब के शिरका थे उन्होंने बड़ा पसंद किया। और यहाँ जब बात होती है पसंद नापसंद की तो आपको पता है कि खाकसार तो बताता रहता है सब चीज़ें। इस प्रोग्राम का अगर देखा जाए, टेक्नो के जो पाकिस्तानी सरबराह हैं वो आदिल ताहिर साहब, उनकी एक क्वालिटी ये है कि वो अपने डीलर्स को, अपने मेहमानों को अपने साथ हर वक्त लेके चलते हैं। भले छोटा डीलर हो या टाइकोन हो, डीलर्स में उनके नज़दीक दोनों का मेयार एक ही है। अगर कोई छोटा डिस्ट्रीब्यूटर है उनकी भी पज़राई है, बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर है उनको भी साथ बिठाते हैं। ये नहीं करते कि अगर कोई बहुत बड़ा आ गया तो उसको जनाब बराबर में बिठा लिया, दूसरा हुआ तो वो आगे की तरफ कर दिया। ऐसा इस खाकसार ने तो यही देखा कि आदिल ताहिर की ये बड़ी क्वालिटी जो नज़र आती है। वहीं जब साउथ की बात होती है तो नासिर मेमन ने बड़ा इस प्रोग्राम को बड़ा सेट करके चलाया और बड़ी, अगर उनकी तारीफ़ ना करूं तो ज़्यादती है। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें लोगों से हटके की, यानी पूरा प्रोग्राम को लेके चले, डीलर्स के साथ कदम दो कदम जैसे वक्त मिलता था उनके साथ, जैसे वेलकम भी कहा तो आखिर तक आदिल ताहिर प्रोग्राम में ख़त्म होने के 1 घंटे बाद तक लोगों के साथ वो घुल मिल गए और 1 घंटे तक उनके साथ कुछ अपनी कही कुछ उनकी सुनी तो आखिर तक रुखसत भी किया। यहाँ इस प्रोग्राम में जैसे मैंने बोला कि कैश अवार्ड भी दिए गए, यानी कैश पैसे दिए गए। बड़ा सख्त मुकाबला था। लकी ड्रॉ के ज़रिए 2 मोबाइल दिए गए जिसमें खुशकिस्मती से हमारा जो है वो एक कराची में जो हमारे दोस्त हैं शकील भाई, उनका पिछली दफ़ा भी फर्स्ट प्राइज़ उन्हीं का निकला था और अब की बार भी निकला। तो मुहावरतन लोग कह रहे थे पर्ची क्या रखे दी हुई थी, लेकिन ऐसा नहीं है, उनका लक काम कर रहा था। दूसरा हमारे जो हब से आए हुए दोस्त थे उनको मिला। इसी तरह और एक कैश अवार्ड जो पानी में डालने का था 1 लाख का, वो भी हब के ही हमारे एक डीलर ने हासिल किया। उसी के साथ अखरोट तोड़ने वाला जो कम से कम यानी 31 छोड़, यानी ये समझ लें कि उन्होंने 31 जो है वो छोड़े, बड़ा मुकाबलतन दूसरों के तोड़े, तो उन्हें भी मिला। वो कराची से ताल्लुक़ रखते थे, बड़े हमारे मेहनती बच्चे हैं, उन्होंने मेहनत की और बहरहाल जीते। ये प्रोग्राम बहुत शानदार रहा। यहाँ असल बात क्या है? असल बात ये है आदिल ताहिर साहब ने खुल के बात की कि अब जितना हो गया है वो हो गया है। अब टेक्नो इंतज़ामिया, टेक्नो का जो सिस्टम है अब उन लोगों को बाहर करेगा जो इधर से इधर वायलेशन करते हैं, अंडर कटिंग करते हैं और लोगों के साथ ज़्यादती करते हैं। यहाँ ये जैसे मैंने आपको बताया कि उनकी सोच ये थी और उन्होंने उसका ऐलान भी किया कि हम एक सिस्टम बना रहे हैं कि अगर एमडी जो है, एमडी को हम जिम्मेदारी डालेंगे। जैसे आपको पता है चाइनीज़ ब्रांड दूसरी भी 1-2 करती हैं, इसका मैं नाम नहीं लूँगा लेकिन आपको ख़ुद इल्म है। वो अपना एक सब डीलर बनाते हैं, एमडी बनाते हैं, तो उसके साथ 5, 10, 20 लिंक कर देते हैं। वो उधर अपना स्टॉक देता है, अपने पास भी रखता है
اور اس کی کارکردگی کو مانیٹرنگ کی جاتی ہے کمپنی کی جانب سے، تو یہ ہوتا ہے۔ لیکن یہاں یہ میں ایک بات بتاتا چلوں، اس سے قبل اس خاکسار کو بھی یہ واسطہ پڑا ہے کہ ایم ڈی کے ذریعے لنک کرنے کا، تو ایم ڈی اسٹاک ہی نہیں دیتا تھا، تو ایک پرابلم اب یہ دیکھا جائے گا کہ اب کی دفعہ سسٹم کمزوری جو ہے اس کو کیسے دور کریں۔ یہاں یہ بھی بتانا میری طرف سے ضروری ہے کہ جناب سب سے پہلے تو اس جو دوسرے علاقے کا مال دوسرے علاقے میں بیچتے ہیں ان کا سدباب ہونا چاہیے، تاکہ جو جس علاقے کا ڈسٹریبیوشن حاصل کیا ہوا ہے، محنت کرتا ہے، اسٹاف رکھتا ہے، تو اس کو وہاں پر مضبوط کیا جائے۔ اور دوسرا، اگر کوئی جیسے ہمارے 2-3 چائنیز برانڈ میں ہیں، اگر کراس ریجن کرتے ہیں تو ان پہ سخت جرمانہ کرتے ہیں، تو ایسے ہی کوئی ترکیب کی جائے۔ اب دیکھتے ہیں، فیصلے تو کیے، بڑی اچھی عادل طاہر نے، ہمارے بڑے مہربان ہیں، ہمارے بھائی ہیں، اور بہت اچھی گفتگو اور بڑا برسبیل تذکرہ، اگر میں یہ کہوں کہ پوری جامع رپورٹ بنا کے دیتے ہیں، تو یہ پہلی مطلب کھل کے سامنے آئی ہے ٹیکنو کہ بھائی ہم وائلیشن جو کرے گا اس کے خلاف کارروائی کریں گے۔ ہم یہ نہیں دیکھیں گے وہ چھوٹا ڈیلر ہے، ہم یہ نہیں دیکھیں گے وہ چھوٹا ڈسٹریبیوٹر ہے یا بڑا ڈسٹریبیوٹر ہے یا بڑا ڈیلر ہے، تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے۔ یہ ایسے پروگرام میں ایسے وہ اب دیکھتے ہیں یہ کہ یہ سلسلہ کیسے چلتا ہے، تو ویل ڈن ٹیکنو، اور بڑی میں مبارکباد دیتا ہوں، بڑا شاندار پروگرام کیا تھا ٹیکنو نے، اور عادل طاہر اور ناصر مہمان اور ان کی ٹیم جو ٹیکنو کی آئی ہوئی تھی، کیسر بھائی تھے اور شبیر بھائی تھے، یہ بڑا انہوں نے، اور اسی طرح مارکیٹنگ کی ٹیم نے بڑا زبردست اپنا کام کیا۔ دوسری خبر پہ جانے سے پہلے پھر اپیل ہے، چینل سبسکرائب کیجئے۔ یہ میں آپ کو بتاتا چلوں، یہاں پر جو اکثر میں آپ کو اطلاع دیتا ہوں، گزشتہ روز سیمسنگ پاکستان کا پروگرام بھی یہاں ایک اجلاس منعقد کیا گیا کراچی میں، عمر گمن اور مشہور صاحب کی سربراہی میں۔ آپ سمجھ لیں مسٹر عمر گمن جو ہیڈ ہیں، ڈائریکٹر ہیں سیمسنگ کے، وہ موجود تھے، پوری سیمسنگ کی ٹیم موجود تھی، اسی طرح ان کے ڈسٹریبیوٹرز بھی یہاں پر موجود تھے، جس میں بڑے بڑے نام تھے۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ ایئر لنک سے جو ہے وہ عثمان بھائی تھے، عثمان صدیقی، اسی طرح مووی سیل سے خالد نمار تھے، اسی طرح عثمان سلطان تھے بالخصوص سیکوٹیل کے، اسی طرح جو جی نیکس سے جو ہے وہ موجود تھے، اپنا کیا کہتے ہیں عاطف بھائی، اسی طرح ایم ایڈ پی سے جو ہے وہ عبدالواحد صاحب، اور ساتھ میں مس سمیرہ تھیں، اسی کے ساتھ ذیشان امان اللہ صاحب بھی موجود تھے، حمزہ رشید بھی تھے سی آئی ٹی سے، اور دیگر بھی ہمارے دوست موجود تھے۔ جو بھی ہے بڑا اچھا پروگرام رہا، بات چیت کی گئی، وہی کراس ریجن اور دیگر چیزوں پر، انڈر کٹ پر بات چیت کی گئی۔ یہ خوشخبری دی گئی 2 ماڈل جلدی ریلیز کیے جا رہے ہیں، جس میں سے ایک جو ہے وہ S24 FE ہے، اور ایک جو ہے وہ 06 ہے، جس کے 3 ویریئنٹ موجود ہوں گے۔ امید کی جا رہی ہے اگلے ہفتے سے یہ کلیئر کر دیا جائے گا۔ بہت ساری بات چیت کی گئی، ان سائڈ اسٹوری میں کسی وقت دوں گا، کیونکہ بہت ساری خبریں اندر ہی ہیں اور بہت ساری باہر ہیں۔ اس موقع پہ جو ہے وہ سیمسنگ پاکستان کی طرف سے عثمان سلطان جو سیکوٹیل کے سربراہ ہیں، ان کی سالگرہ منائی گئی، کیک کاٹا گیا، کیونکہ کل گزشتہ روز عثمان سلطان کی سالگرہ بھی تھی۔ اس کے علاوہ یہ بھی بتاتا چلوں آپ کو کہ ایپل کی جو گزشتہ روز اسٹاک دیا گیا، اس نے ریکارڈ سیل کی، اور اس کا نیا کلر جو ہے وہ تقریباً 15,000 روپے آن پر بک رہا ہے۔ یہ ہے اطلاع۔ اب یہ میں بتاتا چلوں کہ کھیپیوں کا بج گیا باجا، اور ایپل جو مرکنٹائل اور جی نیکس نے ریلیز کیا، قانونی طور پہ آفیشیل ریلیز کیا، ان کا اسٹاک ہو گیا ختم، زیرو، کل ہی کے کل یہ سارا مال ختم ہو گیا، اور آج مارکیٹ میں اسٹاک دینے کے لیے نہیں تھا۔ جو بڑے ڈیلر ہیں انہوں نے لے لیا، ان سے جو ریسیلر ہے انہوں نے لے لیا، لیکن بیسیکلی کمپنیوں کے یعنی ڈسٹریبیوٹر جو یہاں کے تھے ان کے پاس اسٹاک نہیں ہے۔ یہ ایک اچھا فیصلہ ہے۔ آئندہ 1 ہفتے 1.5 ہفتے بعد نیا اسٹاک آئے گا، نئی کہانی ہوگی، لیکن ہزاروں پیس اربوں روپے کے فروخت ہو گئے کمپنیوں کے۔ تو خبریں آپ کو بہت ساری دینا چاہتا ہوں، مگر وقت کی شارٹیج جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اجازت دیجیے، جانے سے پہلے پھر اپیل ہے، چینل سبسکرائب کیجیے۔